مسلمان کو دیانتداری، خلوص اور بے غرضی سے پاکستان کی خدمت کرنی چاہیے۔ آئیے آج سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اپنے ذاتی مفاد سے بالا تر ہو کر ملکی تعمیر و ترقی کے لیے اپنے قائد والے جذبے کے ساتھ کام کریں۔ بہاولپور رانا عالمگیر عباس سلطانی بیورو چیف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور ریجنل پولیس آفیسر بہاولپور محمد زبیر دریشک کا دورہ، چشتیاں سرکل چشتیاں کے تھانہ بخشن خان، تھانہ سٹی اے ڈویژن، بی ڈویژن اور تھانہ صدر چشتیاں کی انفارمل انسپیکشن۔ تفصیلات کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر بہاولپور محمد زبیر دریشک کے دورہ چشتیاں کے موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد ظفر گزار بھی ہمراہ تھے۔ آر پی او بہاولپور نے تھانہ بخشن خان، تھانہ سٹی اے ڈویژن، بی ڈویژن اور تھانہ صدر چشتیاں کی انفارمل انسپیکشن کرتے ہوئے تھانہ کے ریکارڈ، حوالات اور تھانہ کی صفائی کو چیک کیا۔ انسپیکشن کے دوران زیر تفتیش مقدمات پر ڈسکس کی گئی، فرنٹ ڈیسک پر آن لائن ریکارڈ کو چیک کیا، مینوئل اور آن لائن ریکارڈ کو اپ ڈیٹ رکھنے کی ہدایت کی۔ تھانہ کی حوالات کا وزٹ کرتے ہوئے حوالات میں موجود ملزمان سے گفتگو کی۔ تھانہ میں صفائی کے نظام کو چیک کیا گیا، کارکردگی بابت گرفتاری مجرمان اشتہاری و عدالتی مفروران چیک کی گئی۔ گرفتاری مجرمان اشتہاری و عدالتی مفروران اور ٹارگٹ افینڈرز کے عمل کو مزید تیز کیا جائے۔ تھانہ کے عملہ سے بات کرتے ہوئے محرم الحرام کے حوالے سے ہدایت کی کہ تمام مجالس اور جلوسوں پر فل پروف سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ تھانہ میں آنے والے شہریوں کو عزت دیں اور ان کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آئیں، تھانہ میں آنے والے سائلین کو کسی قسم کی دشواری نہ ہو۔ آر پی او بہاولپور نے کہا کہ آئی جی پنجاب انعام غنی کے وی این کے مطابق پروفیشنلزم، میرٹ، سروس ڈیلیوری اور شہریوں کے جان و مال اور عزت کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے تمام فورس کو ٹیم ورک کے طور پر کام کرتے ہوئے تمام صلاحیتوں کو پروئے کار لانا ہوگا۔